बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है डॉक्टर नुमान अहमद। आज का सवाल है, क्या इरेक्टाइल मसल्स के अंदर हम ग्रोथ को बढ़ा सकते हैं 30 साल के बाद? तो आंसर है यस, हम बढ़ा सकते हैं। लेकिन मैं आपको आज अपने क्लिनिक की एक टिप बताऊंगा और ये बताऊंगा कि कौन सी मेडिसिन्स के देने से इरेक्टाइल टिश्यूज़ की ग्रोथ भी बढ़ती है, साथ में इरेक्टाइल टिश्यूज़ की स्ट्रेंथ भी बढ़ती है और उनकी पावर भी इंक्रीज़ होती है। तो इस वीडियो के साथ आपको ये पता चलेगा कि आप कैसे अपने प्राइवेट पार्ट को स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं और उसके ज़रिए से आप कैसे उसकी ग्रोथ को इंक्रीज़ कर सकते हैं। तो चलिए किसी भी किस्म का टाइम वेस्ट किए बगैर डायरेक्ट अपनी वीडियो की तरफ चलते हैं। मेरे पास क्लिनिक में एक ऐसे पेशेंट आए जिनके इरेक्टाइल टिश्यूज़ की ग्रोथ रुक चुकी थी। उन्होंने मुझे कहा, डॉक्टर साहब मेरे इरेक्टाइल टिश्यूज़ की ग्रोथ रुकी हुई है और यूँ फील होता है कि मुझे फ़िज़िकली इरेक्शन ही नहीं होती। तनाव के अंदर बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है, ढीलेपन का मसला है और साथ में मैं चाहता हूँ कि ग्रोथ बढ़ जाए। तो ऐसे केस में मैंने उन्हें 5 मेडिसिन्स का कॉम्बिनेशन दिया, अल्हम्दुलिल्लाह, पीने के लिए भी और लगाने के लिए भी। 1 से 2 हफ्तों के अंदर अंदर उनका जो तनाव से रिलेटेड मसला था वो ठीक हो गया और बतवातर 3 माह मेडिसिन को मालिश के तौर पर इस्तेमाल करने से उनका पूरी तरह जो ग्रोथ के इश्यूज़ थे वो भी ठीक हो गए और उनकी एज ऑलमोस्ट 40 थी, 38-40 के आसपास। यानी मैं आपको अपने एक्सपेरिमेंट्स के बारे में बता रहा हूँ कि मैंने ये चीज़ एक्सपीरियंस में लेकर आया हूँ और मैंने इस एक्सपीरियंस से ये सोचा और समझा कि आप तक इस वीडियो को ज़रूर से पहुँचाना चाहिए। पहली मेडिसिन की तरफ चलते हैं। पहली मेडिसिन जो आपकी ग्रोथ के मामलात को ठीक करने के लिए बहुत ही ज़बरदस्त है, मैं अपने होम्योपैथिक टॉनिक्स के अंदर और मालिश के अंदर इसको ज़रूर से इस्तेमाल करवाता हूँ। उसका नाम न्यूफरल्यूटियम है। न्यूफरल्यूटियम लगाने के लिए और पीने के लिए दोनों मकसद के लिए इस्तेमाल होती है। न्यूफरल्यूटियम जब आप मदर टिंचर में यूज़ करते हैं तो बहुत ही पावरफुल और अच्छे रिजल्ट्स शो करता है आपकी नसों की ब्लॉकेज को खोलने में, साथ में जो टिश्यूज़ रहते हैं उनकी हीलिंग पावर को बेस्ट करने के लिए। हीलिंग पावर के साथ साथ इसने अंदरूनी तौर पर मसल्स को और टिश्यूज़ को रिपेयर भी करना होता है। जो माइक्रो सर्जरी रहती है, न्यूफरल्यूटियम उसे करने में बहुत अहम किरदार अदा करती है। सेकेंड नंबर पे जो बहुत ही पावरफुल मेडिसिन रहती है और उस मेडिसिन के चंद दिन के इस्तेमाल से ही आपकी ग्रोथ के अंदर नुमाया फ़र्क आपको महसूस होगा, उस मेडिसिन का नाम है साइडोनिया वल्गैरिस। हम जब भी अपने होम्योपैथिक टिंचर्स यूज़ करते हैं जिनसे आप ग्रोथ के मामलात को लेकर चल रहे होते हैं, उसमें हम साइडोनिया वल्गैरिस को ज़रूर से ऐड करते हैं। साइडोनिया वल्गैरिस वो पौधे का फल है जिसके बारे में नबी अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इसमें बहुत ज़्यादा ताकत मौजूद है। इस ताकत की बेसिस पे हमने ये एस्टिमेशन लगा के अपने मदर टिंचर्स के अंदर जब इसे यूज़ करवाया तो हमें ख़ातर ख़ा रिज़ल्ट्स मिले और इतने अच्छे रिज़ल्ट्स मिले कि आपको मैं इसका डेमो पहले ही बता चुका हूँ। आपके प्राइवेट पार्ट के मसल स्ट्रॉन्ग होते हैं, आपके इरेक्टाइल मसल स्ट्रॉन्ग होते हैं, इरेक्टाइल टिश्यूज़ के अंदर बेहतरी आती है, साथ में जो हमारे प्राइवेट पार्ट के अंदर मखसूस नसें रहती हैं जिनमें न्यूट्रिशन पहुंचनी होती है, वहाँ पर प्रॉपर न्यूट्रिशन ये पहुंचाती है और साथ ही साथ ये वहाँ पर आई जो ग्रोथ की डेफिशिएंसी होती है उसको भी ठीक करती है, स्कार फॉर्मेशन को ठीक करती है, जो टिश्यूज़ के आसपास बन जाते हैं, खुलियात के डैमेजमेंट को ठीक करती है और माइक्रो सर्जरी का काम करती है। इसको भी हम मदर टिंचर में यूज़ करते हैं, बहुत ही पावरफुल इफ़ेक्ट देती है आपकी बॉडी पर। साथ में 30 में भी यूज़ करते हैं, लेकिन 30 पोटेंसी लेने का तरीका मैं आपको वीडियो के लास्ट पे बताऊंगा। इस मेडिसिन को भी मदर टिंचर में इस कॉम्बिनेशन में ऐड किया जाता है। थर्ड नंबर पे जो बहुत ही पावरफुल मेडिसिन है उसका नाम है यूहिम्बनम। यूहिम्बनम डॉक्टर रिकवेज की यूज़ की जाती है। पहले वाली 2 मेडिसिन विलियम श्वाबे या प्लांट एक्सट्रैक्ट की आप यूज़ कर सकते हैं। साइडोनिया अगर आपको दोनों की नहीं मिलती तो आप पाकिस्तानी किसी भी कंपनी की यूज़ कर सकते हैं, कोई इश्यूज़ नहीं है। लेकिन जो थर्ड मेडिसिन है ये सिर्फ आपने जर्मनी की डॉक्टर रिकवेज की लेनी है। डॉक्टर रिकवेज की यूहिम्बनम बहुत ही पावरफुल रहती है जब आपके प्राइवेट पार्ट से रिलेटेड मसाइल होते हैं। यूहेम्बनम को हम पीने के लिए 3x में देते हैं। बाज़ औक़ात हम कुछ लोगों को जब यूहेम्बनम यूज़ करवाते हैं तो उनको हेडेक आ जाता है। अगर किसी को हेडेक का मसला रहता है तो उसे यूहेम्बनम 3x में यूज़ करनी चाहिए पीने के लिए। लगाने के लिए इसे मदर टिंचर में यूज़ किया जाता है। इसमें दरख्त की छाल होती है, हल्की हल्की सी छाल उसमें मौजूद रहेगी। ये बहुत ही पावरफुल रहती है आपके प्राइवेट पार्ट का कनेक्शन आपके ब्रेन के साथ जोड़ने में, जिससे इरेक्टाइल डिसफंक्शन तो इम्प्रूव होता ही होता है, साथ में आपके जिस्म में आई वीकनेसेस ठीक होती हैं, जिसमें जनरल वीकनेसेस आ जाती हैं और प्राइवेट टिश्यूज़ की ग्रोथ से रिलेटेड मसाइल आ जाते हैं। उन टिश्यूज़ की हीलिंग पावर को बेस्ट करती है और उनके ऊपर लगाने से इंटरनल हीलिंग का प्रोसेस और ज़्यादा तेज़ी से
اور بہترین طریقے سے ہوتا ہے. یہ بہت ہی پاورفل ہے. اسے بھی مدر ٹنکچر میں یوز کروایا جاتا ہے اور آلموسٹ ہمارے جو کمبینیشنز رہتے ہیں ان کمبینیشنز میں کافی مقدار میں ہم یوہیمبنم کو یوز کرواتے ہیں. اگر آپ یہ ولیم شعبے کی لیتے ہیں تو وہ یوہیمبنم ہائیڈرو کلورائڈ آئے گی, وہ آپ نے بالکل بھی نہیں لینی. آپ نے جرمنی ڈاکٹر ریکویج کی یوز کرنی ہے, اس کو مدر ٹنکچر کی فارم میں لینا ہے. 4 نمبر پہ جس میڈیسن کو رکھا گیا ہے وہ بھی بہت پاورفل رہتی ہے اور آپ کے جتنے بھی پرائیویٹ ریلیٹڈ ایشوز رہتے ہیں اور ٹیشوز سے ریلیٹڈ جو ڈیمیجمنٹ ہوتا ہے ان ایکول پریشر لگانے کی وجہ سے جو ویکنیسز آئی ہوتی ہیں اس کو ٹھیک کرتی ہے. اس میڈیسن کا نام ہے آرنیکا مدر ٹنکچر. آرنیکا مونٹانا ایک ایسی زبردست اور پاورفل ریمیڈی ہے جو آپ کے بلڈ فلو کو انکریز کرتی ہے, آپ کے پرائیویٹ حصوں کے اندر آپ کا بلڈ ٹھیک سے لاک ہو پاتا ہے اور ٹیشوز کے اندر آیا جو ڈیمیجمنٹ ہوتا ہے وہ بھی ٹھیک ہونا سٹارٹ ہو جاتا ہے. اسکارف فارمیشن ٹھیک ہوتی ہے اور ساتھ ہی ساتھ آپ کے پرائیویٹ مسلز جو رہتے ہیں وہ بالکل سیدھے ہو جاتے ہیں اور ان کے اندر جو خم وغیرہ ہوتا ہے وہ بھی نکل جاتا ہے اور آپ کے مسلز کی ہیلدی گروتھ کے لیے بہت ہی امپورٹنٹ ہے. آپ کے ٹیشوز اگر ان ایکول پریشر لگنے کی وجہ سے نسیں مر چکی ہیں یا آپ کو وینوجینک ریکٹائل ڈسفنکشن ہو گیا تو لگانے کے لیے اس سے بہترین اور پاورفل اور کوئی میڈیسن بھی نہیں ہے. فائنلی جس میڈیسن کو ہم نے رکھا ہوا ہے اس میڈیسن کو بھی یوز کیا جاتا ہے, لیکن اس کا مدر ٹنکچر آپ کو کسی کمپنی سے نہیں ملے گا, وہ ہم خود بناتے ہیں یا آپ اپنا گھر میں اس کا مدر ٹنکچر بنا سکتے ہیں. اس کا نام سمپل سائزیچیم ایرومیٹکم ہے جسے آپ لونگ بھی کہتے ہیں, یوجینیا کیریوفائلاٹا کے نام سے بھی آتا ہے. اس لونگ کے مدر ٹنکچر کو پینے کے لیے بھی یوز کیا جاتا ہے اور لگانے کے لیے بھی یوز کیا جاتا ہے. یہ بہت ہی پاورفل رہتا ہے. لگانے کے لیے اس کو آئل میں ملا کے لگایا جاتا ہے اور پینے کے لیے ڈائریکٹلی مدر ٹنکچر کی فارم میں یا 1X کی فارم میں سے یوز کر لیا جاتا ہے. اب اس کو یوز کیسے کرنا ہے؟ جب ان ساروں کے آپ مدر ٹنکچر لے آئیں, اب لونگ کا بیسیکلی کام کیا ہوتا ہے؟ لونگ نے انسٹنٹلی بلڈ فلو کو بڑھانا ہوتا ہے, آپ کے پرائیویٹ حصوں کے اندر جو آئی ویکنیسز ہوتی ہیں اس کو ٹھیک کرنا ہوتا ہے, اریکٹائل ٹیشوز کی ہیلنگ کرنی ہوتی ہے, اریکٹائل ٹیشوز کو مضبوط کرنا ہوتا ہے, اریکٹائل ٹیشوز کی رکی ہوئی گروتھ کو بہتر کرنا ہوتا ہے, اور ساتھ ہی ساتھ یہ اینٹی فنگل, اینٹی انفلیمیٹری اور اینٹی وائرل بھی ہوتا ہے. یعنی اگر آپ کے پرائیویٹ حصوں کے اندر کسی کو ایکزیما ہے, اسکن سے ریلیٹڈ ایشوز ہیں, وہ بھی ٹھیک کرنے میں بہت ہی پاورفل رہتا ہے. سارے مدر ٹنکچر کو آپ برابر مقدار میں ملا لیں, 1/4 کپ پانی لیں. جب سارے ایک شیشی میں آپ برابر مقدار میں لے لیں, یعنی 10-10 ml سب میں سے آپ لے لیتے ہیں, تو آپ کے پاس ٹوٹل 50 ml بن جاتا ہے. اس کی 25-25 ml کی مکس کرنے کے بعد 2 بوتل بنا لیں. ایک بوتل کو آپ نے استعمال کرنا ہے پینے کے لیے اور دوسری بوتل کو آپ نے استعمال کرنا ہے لگانے کے لیے. پینے کے لیے آپ نے کیا کرنا ہے؟ مدر ٹنکچر والے کمبینیشن میں سے 20 بوند 1/4 کپ پانی میں ڈال کے صبح ایک دفعہ لینے ہیں, دوپہر ایک دفعہ لینے ہیں اور رات میں ایک دفعہ لینے ہیں. ساتھ میں پرہیز آپ نے یہ کرنی ہے کہ اس دوران آپ نے اپنی مسز کے پاس نہیں جانا. کم از کم 10 دن کا گیپ آپ نے دینا ہے. اگر 10 دن کا کوئی گیپ نہیں دے سکتا تو آپ نے آلموسٹ 7 دن کا گیپ لازم سے دینا ہے. جب آپ 7 دن کا گیپ نہیں دیتے تو آپ کے اریکٹائل ٹیشوز ویک ہونا سٹارٹ ہو جاتے ہیں. لگانے کے لیے آپ نے لگانا کیسے اور یوز کیسے کرنا ہے؟ جو آپ کے پاس 25 ml تیار ہوئی ہے, کمبینیشن کو سیپریٹ کیا تھا, اس 25 ml میں آپ زیتون کا تیل ایڈ کر لیں, تقریباً 15 سے 20 ml. ساتھ میں 5 ml کے آس پاس آپ نے ناریل کا تیل ایڈ کر لینا ہے. ان دونوں کو مکس کر کے آپ اپنے پاس رکھ لیں. آپ جب بھی رات کو سونے سے پہلے, اپنے بیڈ پہ جانے سے پہلے, اپنے پرائیویٹ حصوں کے اوپر ٹاپ سرفیس کے اوپر لگائیں, سائڈوں پہ لگائیں. نیچے والا ایریا آپ نے چھوڑ دینا ہے اور ہیڈ گلاس کو بھی آپ نے چھوڑ دینا ہے. اچھی طرح آپ نے مساج کرنا ہے. انشاءاللہ تعالی 15 سے 20 دن کے استعمال سے ہی آپ کے مسل سٹرونگ ہو جائیں گے, آپ کی باڈی انرجی بڑھنا سٹارٹ ہو جائے گی اور ساتھ ہی ساتھ جو مین آپ کی گروتھ کا مسئلہ تھا وہ بھی ٹھیک ہونا سٹارٹ ہو جائے گا. ہمارے کلینک پہ اگر کوئی پیشنٹ ہمارے پاس آتا ہے تو اگر 10 پیشنٹس کو دیتے ہیں تو ان میں سے 7 پیشنٹ ایسے ہوتے ہیں جو پوری طرح ریکور ہو جاتے ہیں. 3 پیشنٹس ہوتے ہیں جن پر تھوڑا بہت اثر ہوتا ہے لیکن اتنا زیادہ اثر نہیں ہوتا. تو اس وجہ سے کچھ لوگوں کے اندر فزیکلی ویکنیس ہوتی ہیں, ان کے پرابلمز ان سے ٹھیک نہیں ہوتے. انہیں چاہیے کہ اپنے اصل پرابلم کو ڈائگنوز کریں یا اپنے ہومیوپیتھک معالج سے کہہ کے اپنے اصل پرابلم کو ٹیکل کروائیں, پھر اس کے بعد یوز کریں. فائنلی میں نے آپ کو بتایا تھا کہ 30 پوٹینسی میں بھی آپ کو بتائیں گے آپ نے اس میڈیسن کو کیسے یوز کرنا ہے. 30 پوٹینسی میں یوز کرنے کے لیے آپ نے ڈائریکٹلی اپنی زبان پہ 2 بوند صبح, 2 دوپہر اور 2 شام ڈائریکٹلی ٹپکانے ہیں اور ایٹ لیسٹ آپ نے 3 ماہ تک ان میڈیسنز کو یوز کرنا ہے. جب آپ ایٹ لیسٹ 3 ماہ تک ان میڈیسنز کو یوز کریں گے, گریجولی آپ کے معاملات ٹھیک ہوں گے اور آپ انشاءاللہ تعالیٰ پوری طرح فٹ ہو جائیں گے.
اسی کے ساتھ آپ احتیاط کو بھی مینٹین رکھیں گے. احتیاط میں آپ نے کیا کرنا ہے، جو میں نے آپ کو انٹر کورس کا دورانیہ بتایا وہ آپ نے یوٹیلائز کرنا ہے، اور اچھے ضابطے کے ساتھ اچھی میڈیسنز کو مکس کر کے بنانا ہے. اگر آپ لوکل یوز کریں گے تو ان کے بینیفٹس اس کے کمپیریزن میں تھوڑے ہوتے ہیں. اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیں، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.